خاص ہو جس میں وصیت کوئی تکلیف نہ ہو اور کوئی عقیدہ اس سے جڑا نہ ہو تو کرنے میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. السلام علیکم فیض بھائی, اگر ہم قبرستان سے گزرتے یا خبر کے بازو سے گزرتے یا مکے میں جاتے, یہ اس کے لیے جاتے ہیں, عمرے کے لیے جاتے ہیں, تو وہاں سلام کرنا کیسا ہے اور وہ جواب دیتے ہیں کس طرح سے سلام کرنا ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جب ہم جو ہے زیارت قبور کو جاتے ہیں, چاہے یہاں جاؤ مکہ مدینہ میں جاؤ, بقیع جو بقیع غرقد ہے, یا مختلف شہداؤں کی قبروں پر وہاں جاتے ہیں, تو کیا کریں؟ تو اس کے لیے یاد رکھیے ایک سلام کی ایک خاص دعا ہے, وہ ایک دعا ہے اس کی پوری. یہ دعا, یہ سلام بمانے دعا ہے, یہ سلام پہنچتا نہیں ان تک. سلامتی ہو تم پر قبر والو, ٹھیک ہے, اور ہم بھی ہم مسلمانوں میں سے اور جلدی ہم بھی تم میں شامل ہونے والے, اللہ تمہاری مغفرت کرے, اور ہماری دعا ہے پوری ہو. وہ دعا آپ خبر پر جا کر پڑھ سکتے ہیں, لیکن وہ سلام بمانہ دعا ہے. وہ دنیا سلام نہیں, سلام کروں گا جواب آئیں گا, ٹھیک. تو لہٰذا وہ دعا ہے. اب حسن المسلم ایک دعاؤں کی کتاب ہے, اس میں زیارت القبور کی دعا جو ثابت شدہ بہترین دعا ہے, اس دعا کو آپ اس کتاب میں سے لے کر پڑھ لیں, وہ آپ کر سکتے ہیں. اور دعا کا طریقہ یہ کہ آپ جائیں گے اور سلام کر کے نکل جائیں گے, مطلب وہ دعا ہے بمانا سلامتی کی, دعا کر کے آپ نکل جائیں گے, ٹھیک ہے.